अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम कहती है। लिसनर्स, शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह का नाम लेकर, जो बहुत आली रुतबा और इंतहाई जलीलुल कदर है। लिसनर्स, हमने कल आपके साथ एक नावल शेयर किया था होशरुबा, जिसकी हम नेक्स्ट एपिसोड आपको एवरी फ्राइडे दिया करेंगे। और अब हम एक नया नावल शुरू कर रहे हैं, काला जादू, जिसके राइटर हैं M.A. राहत। ये बहुत हॉरर नावल है और ये एक जादू की कहानी है। मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में बताती हूँ। ये एक लड़के की कहानी है जिसको बहुत ज़्यादा शौक़ था अमीर होने का, और उसने ये देखा कि मैं शॉर्टकट तलाश करता हूँ जिससे मैं अमीर हो जाऊँ, और उसको नहीं पता था कि वो क्या कर बैठेगा। उसने हर वो गलत हरबा अपनाने की कोशिश की जो कि बिल्कुल भी जायज़ नहीं था। जैसे कि हमें इस्लाम में जादू टोने से मना किया गया है, और उसने जादू मंतर तंत्र करके अपने आप को अमीर करने की कोशिश की, और वो एक ऐसे जलील और शैतानी इंसान के हाथ लग गया जिसने उसको खूब लूटा। तो लिसनर्स, शुरू करते हैं आज की ये स्टोरी, जो कि एक नावल है, काला जादू। एक लड़का जिसका नाम रफ़ीक है, वो अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था, और उसके दोस्त भी बेरोज़गार ही थे। वो सिटा, जिसको हम सिटा बोलते हैं, सिटा लगाना, वो और घोड़ों की रेस लगाकर कुछ पैसे कमाता था। एक दिन उसके दोस्तों ने कहा कि यार, हम तो तंग आ गए हैं इस काम से, हमें कुछ ऐसा करना चाहिए कि हम रातों रात अमीर हो जाएं। तो एक दोस्त ने बोला कि क्यों ना हम किसी किस्म का जादू करवाएं। तो रफ़ीक बोला, यार इधर तो सब पैसे खाने वाले हैं, कोई भी अच्छा नहीं है, सब पैसे खाते हैं और वो जाते हैं, कोई भी काम का बंदा नहीं मिलता। इसी असना में वो उठा और वो अपने घर की तरफ चला गया। और सुबह उठकर वो जब गोश्त लेने के लिए गया, तो कसाई ने, जिसको हम कसाब बोलते हैं, कसाब ने उसके सामने एक हड्डी से गोश्त को उतारा और हड्डी को दरमियान से तोड़ दिया। उसने कसाई से पूछा कि मैंने ये चीज़ काफ़ी अरसे से देख रहा हूँ कि कसाब यही अमल बार बार दोहराते हैं कि जब भी वो एक हड्डी है उधर से मांस उतारते हैं तो उस हड्डी को दरमियान से तोड़ कर फेंक देते हैं। तो कसाई बोला कि ये हमने अपने बड़ों से सुना था कि जब भी इस हड्डी को उतारो तो इसको दरमियान से तोड़ दो। लड़के के इसरार करने पर जब उसने पूछा तो उसने जवाब दिया कि इस हड्डी पर काला सिफली अमल होता है। ये बात सुननी ना थी कि उसके दिमाग में जो शैतानी ख्वाहिशात थी वो फिर भड़क उठी, और वो जा रहा था और रास्ते में उसे एक बुज़ुर्ग मिले जिससे उसने सारी बात पूछी। तो उन्होंने भी यही कहा कि ये शैतानी काम के लिए ये हड्डी यूज़ होती है। अगले ही दिन रफ़ीक दोबारा से सिट्टा लगाने और घोड़ों की रेस में देखने के लिए चला गया। जब रफ़ीक ने सिट्टा लगा लिया और उसके बाद घोड़ों के तबेले में गया, तो घोड़े देखते देखते उसके बाद वो आवारागर्दी करने के लिए बाहर रोड पर चला गया। चलते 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 सुनसान सड़क पर उसको कुछ भी नज़र ना आया, और दूर दूर तक सिर्फ खामोशी थी। उसके बाद वो घूमता घूमता जब आगे को निकला, तो दूर उसको एक छोटे से कद का, बग़ैर कमीज़ पहने, एक तहमत बांधे हुए एक इंसान नज़र आया, जो कि एक टीले के ऊपर एक टांग को फोल्ड करके खड़ा हुआ था। इसने जब उसे गौर से देखा तो इसको लगा कि ये कोई इंसान है। जब ये उसके पास गया तो वो जो भी इंसान था उसने अपनी एक टांग नीचे की ओर खड़ा हो गया। इसने पूछा कि तुम कौन हो? जब इसने उसकी शक्ल देखी तो उसकी आंखों में बहुत शैतानी हंसी थी। रफ़ीक के पूछने पर उसने कहा, तुम कौन हो? रफ़ीक ने पूछा कि आप इतनी सुनसान और इतनी खौफनाक जगह पर क्या कर रहे हैं? तो उसने बोला, बिटवा तुम बताओ तुम्हारा क्या काम है? तो रफ़ीक ने बोला, आप तो अपने हुलिये से कोई साधु बाबा लग रहे हैं, आपका क्या नाम है? तो वो बाबा बोला कि जो भी नाम तुमने मुझे दे दिया मेरा यही नाम है। और रफ़ीक ने कहा कि मुझे लगता है कि जैसे आप कोई तंत्र मंत्र कर रहे हैं। उसने रफ़ीक से बोला, जो तुम समझो। रफ़ीक के दिल में जो उसकी शैतानी ख्वाहिशात थीं वो एकदम जन्म लेने लगी, और वो कहने लगा कि मैं तो अपनी मंजिल पे पहुंच गया हूँ। ये कहना ही था तो रफ़ीक ने कहा कि क्या आप
تعویذ اور یہ عمل کرتے ہیں؟ تو اس نے کہا ہاں بالکل کرتے ہیں۔ رفیق نے کہا میں چاہتا ہوں کہ میں راتوں رات امیر ہو جاؤں اور ایک امیر ترین انسان بن جاؤں۔ اس پہ وہ سادھو بولا کہ اگر تم امیر ہونا چاہتے ہو تو جو میں کہوں گا بٹوا کیا تم وہ کرو گے؟ تو رفیق نے کہا ہاں میں وہ سب کرنے کو تیار ہوں۔ سادھو بابے نے کہا کہ جو میں کہوں گا وہ تمہیں کرنا ہوگا، اگر تم نہیں کرو گے تو تمہیں ساری زندگی بہت نقصان اٹھانا پڑے گا۔ رفیق نے کہا میں جو ایک دفعہ کہتا ہوں وہ کرتا ہوں۔ اس پہ سادھو بابے نے کہا کہ کل اسی ٹائم تم نے آنا ہے، اور وہ جو ہڈی ہے جس کو رفیق نے ایک قصاب کے پاس دیکھا تھا، اس ہڈی کا نام لیا، اور تم وہ میرے پاس لے کر اسی ٹائم پر آ جانا۔ اگر کل تم اس ٹائم پر نہ آ سکے تو پھر تمہیں 1 ہفتہ انتظار کرنا پڑے گا۔ رفیق نے کہا ٹھیک ہے، کل 6 بجے میں اس جگہ پر آ جاؤں گا۔ رفیق جب اگلے دن صبح اٹھا اور وہ قصاب کی دکان پر گیا، اس نے کافی سوچا کہ کوئی بھی مجھے وہ ہڈی نہیں دے گا کیونکہ وہ ہڈی سفلی علم سے جڑی ہوئی ہے۔ رفیق نے سوچا کہ میں پورا اوپر والا چیسٹ پیس ہی خریدوں گا تو مجھے وہ ہڈی مل جائے گی۔ رفیق نے ایسا ہی کیا اور اس نے بکرے کا سارا چیسٹ کا ہاف حصہ اس سے لے لیا۔ لے کر رفیق بڑی تیزی سے 4 بجے تک اس جگہ والے ٹیلے پر پہنچا، اور جب اس ٹیلے پر پہنچا تو رفیق نے بڑی تیزی سے اس سے گوشت کو الگ کیا، اور جب وہ رفیق گوشت کو الگ کر رہا تھا تو رفیق کے سر کے اوپر بہت زیادہ چیلیں منڈلانے لگیں۔ رفیق نے اسے بہت مشکل سے اڑایا اور پھر اپنی اس ہڈی کو بہت احتیاط سے بغیر ٹوٹے کاٹنے لگ گیا گوشت کو۔ رفیق نے جب اس ہڈی کو اتارا تو اتنے میں رفیق دوبارہ اپنی منزل کی طرف گامزن ہو گیا۔ رفیق جب آن ٹائم پر 6 بجے ادھر پہنچا تو وہ سادھو بابا ادھر آ چکا تھا۔ رفیق نے سادھو بابا کو وہ ہڈی دی، اور سادھو بابا نے سورج کے سامنے کھڑے ہو کر اس پر کچھ تنتر منتر پڑھنا شروع کر دیا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے وہ کوئی کالا علم کر رہا ہے۔ رفیق اسے دیکھ کر ایک دم بہت ڈر گیا، لیکن رفیق نے سوچا کہ اگر امیر ہونا ہے تو کچھ تو کرنا پڑے گا۔ سادھو بابا نے اسے سختی سے منع کیا تھا کہ اس بات کے بارے میں تم کسی سے بھی ذکر نہیں کرو گے، اگر تم ذکر کرو گے تو بہت نقصان اٹھاؤ گے۔ کیونکہ رفیق جب اپنے دوستوں سے ملا تھا تو رفیق نے اس بات کے بارے میں کسی سے بھی ذکر نہیں کیا، کیونکہ یہ ذکر کرنے والی بات ہی نہ تھی۔ خیر، رفیق نے اس کو یہ جب منتر کرتے دیکھا تو رفیق ایک دم سے ڈر بھی گیا۔ جب سادھو نے آنکھ کھولی تو سادھو نے اپنے تہمت سے پیچھے ہاتھ ڈالا اور اس میں سے ایک بت نکال کر دیا، ایک پتلا نکال کر دیا۔ وہ پتلا انتہائی خوفناک تھا اور اس پتلے میں بہت سخت بدبو آ رہی تھی، جو کہ سادھو بابا کے پاس جب میں پہلے دن گیا تھا وہی بدبو سب طرف پھیلی ہوئی تھی، اور ویسی ہی بدبو اس پتلے میں سے آ رہی تھی۔ سادھو بابا نے اس کو کہا کہ یہ پتلا تم لے جاؤ اور ایک دربار کا نام لیا سادھو بابا نے کہ اس دربار پہ جاؤ۔ جب رفیق نے اس دربار کا نام سنا تو رفیق کے دل میں بہت خوف آیا، کیونکہ ابھی بھی رفیق کے دل میں کہیں نہ کہیں کسی کونے میں ایمان باقی تھا۔ رفیق نے بولا کہ یہ جو بابا ہیں ان سے تو میں بچپن میں ان کے ساتھ میرا گزرا ہے، میں ان کے مزار پر ایسے کیسے کر سکتا ہوں؟ تو سادھو نے کہا اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو آپ بہت نقصان اٹھاؤ گے۔ اگر تمہیں یاد ہو تو تم نے مجھے کہا تھا کہ میں آپ کی ہر بات مانوں گا، یہ عمل کا پہلا حصہ ہے، اس کو لے جاؤ۔ اس کو اس مندر کی 19ویں سیڑھی پر جب تم چڑھو گے تو سامنے ایک اس کو دربار کو کراس کرو گے تو سامنے ایک قبرستان ہوگا، اور قبرستان کے دونوں دروازوں کے درمیان میں 2 قبریں ہیں، اور ان قبروں کے درمیان میں تمہیں اس بت کو رکھنا ہوگا اور بس تم واپس آ جانا۔ رفیق بہت ڈرا اور رفیق کا ایمان اسے کہتا تھا کہ تم ایسا مت کرو۔ خیر، سادھو بابا نے اسے وہ پتلا دیا اور رفیق وہ لے کر چل پڑا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب رفیق نے پیچھے پلٹ کے دیکھا تو وہاں سادھو بابا نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ رفیق خیر چلنے لگا۔ کچھ دیر چلنے کے بعد رفیق کو بہت خوف آیا اور رفیق کو لگا کہ جیسے وہ پتلا زندہ ہو گیا ہے، اس کے جسم میں حرارت پیدا ہو رہی ہے۔ رفیق بہت خوف زدہ ہوا اور بہت جلدی سے مزار کی طرف گیا۔ اس مزار کے اوپر 19 سیڑھیاں تھیں۔ رفیق جب 19 سیڑھیوں پہ چڑھا، 19ویں سیڑھی پر چڑھنے وقت رفیق نے جب نیچے دیکھا تو رفیق کو لگا کہ وہ بہت اونچائی پر آ گیا ہے، اتنی اونچائی پہ کہ جیسے اس کا سر آسمان کے ساتھ لگ رہا ہے۔ رفیق بہت خوف زدہ ہوا اور اس نے کہا دل میں کہ میں پہلے بھی اس جگہ آتا تھا، ایسا کبھی بھی نہیں ہوا، یہ سیڑھیاں آج اتنی بلند کیوں ہو گئی ہیں، یہ کیا ماجرا ہے؟
بس یہی سوچنا تھا کہ رفیق آگے اپنی منزل کی طرف بڑھا، کیونکہ رفیق نے اس کے ساتھ وعدہ کر لیا تھا کہ اب جو بھی ہو میں وہ کام کروں گا۔ رفیق جب آگے گیا تو آگے چلتے چلتے رفیق جب اس قبرستان تک پہنچا تو رفیق نے وہیں پر پتلے کو رکھا اور رکھ کر واپس آنے لگا۔ اور لسنرز، یہ تھی آج پہلی ایپیسوڈ۔ آگے رفیق کے ساتھ کیا ہوگا اور رفیق کو کیا کچھ کرنا پڑے گا، یہ ایک بہت خوفناک لمبا سلسلہ ہے، جو سٹوری ہم آپ کے ساتھ اس کی ایپیسوڈ 2 آپ کے ساتھ کل شیئر کریں گے۔ لسنرز، آپ کو یہ سٹوری ضرور پسند آئے گی۔ یہ ایک کالے علم کی کہانی ہے جس میں رفیق کو بہت سے جنات کا مقابلہ بھی کرنا پڑے گا۔ اس سٹوری کو ضرور سنیے گا اور آپ اس سے بہت سبق حاصل کریں گے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ کالا جادو ناول ضرور پسند آئے گا۔ ہم اس کو ریگولر سنائیں گے، اور آپ ہمارے چینل کو پلیز زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نیلم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔